کیا آپ جانتے ہیں سیرپ ایسیفائل کف صرف کھانسی ہی نہیں بلکہ بلغم، الرجی اور نزلہ زکام میں بھی فائدہ دے سکتی ہے؟ لیکن کیا یہ ہر قسم کی کھانسی کے لیے مناسب ہے؟ لیکن اسے کب استعمال کرنا نہیں چاہیے وہ جاننا بہت ضروری ہے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو سیرپ ایسیفائل کف کے بارے میں مکمل معلومات دیں گے، تو ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے سیرپ ایسیفائل کف کیا ہے، اس میں کون سے اجزاء شامل ہوتے ہیں، اس کے کیا کیا فائدے ہیں، اور کچھ احتیاطی تدابیر کے بارے میں ہم مکمل معلومات دیں گے۔ تو سب سے پہلے ہم آپ کو بتائیں گے سیرپ ایسیفائل کف کیا ہے اور یہ کیسے کام کرتی ہے۔ سیرپ ایسیفائل ایک کف سیرپ ہے جو بلغم والی کھانسی میں استعمال کی جاتی ہے۔ اس میں ایسیفائلین، پیپرازین اور ڈائفین ہائیڈرامین ہائیڈروکلورائڈ شامل ہوتے ہیں، جس میں ایسیفائلین پیپرازین سانس کی نالی کو کھولنے میں مدد کرتی ہے، بلغم کو پتلا کرتی ہے اور سانس لینے میں آسانی پیدا کرتی ہے، اور ساتھ ہی ڈائفین ہائیڈرامین ہائیڈروکلورائڈ ایک اینٹی ہسٹامائن ہے جو الرجی، ناک بہنا، بار بار چھینکیں آنا اور خشک کھانسی کو کم کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ سیرپ خشک اور الرجی والی کھانسی کم کرنے میں مدد دیتا ہے، نزلہ زکام، ناک بہنا، بار بار چھینکیں آنا اور گلے کی خراش کم کرنے میں فائدہ دیتا ہے، رات کے وقت مسلسل ہونے والی کھانسی کو کم کرتا ہے۔ تو فرینڈز، اب بات کرتے ہیں ہم اس کے استعمال کی، استعمال کیسے کرنا ہے۔ بڑوں کے لیے 1 سے 2 چمچ دن میں 2 سے 3 مرتبہ یا پھر ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق استعمال کریں۔ بچوں میں خوراک، عمر اور وزن کے حساب سے مختلف ہوتی ہے۔ تو فرینڈز، اس کے استعمال کے بعد گاڑی چلانے یا پھر کوئی ہارڈ ورک کرنے سے پرہیز کریں۔ تو فرینڈز، یہ ویڈیو صرف معلومات کے لیے ہے، کوئی میڈیسن بغیر ڈاکٹر کے مشورے کا استعمال نہ کریں، خاص طور پر بچوں میں۔ شکریہ۔